ہاں جی جی شرد اتار کے رکھ دیتے ہیں جی باقی انہوں نے ہے سی نا پٹھے یہ ہوں باہر نہ بنیا ہوا جی مال بنیا ہوا وہ پایا جی ہاں جی باہر کا ماحول دیکھو ہاں جی باہر کا ماحول دیکھو ماشاء اللہ جی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی چل رہی پی آ سبزہ ہی سبزہ کنک لگائی ہوئی ہے ہر جگہ سے کنک لگی ہوئی چھوٹی چھوٹی فصل آ باقی جی بھی باقی میڈم جی ساری اتنے موجود ہے بہت زیادہ ہوا چل رہی ہے جتنا لوگ نہیں چل رہا